हमास के पास किस किस्म के हथियार हैं? जंगबंदी मुआहिदे के बावजूद जनीन कैंप पर हमास की मौजूदगी के खदशे के पेश नज़र किए जाने वाले हमलों के पीछे इजराइल की क्या बेचैनी है? जनीन की मुकम्मल तारीख क्या है? हमास को किस लिए बनाया गया था और उसके पास असलहे का जखीरा किन किन रास्तों से किन ममालिक की मदद के तहत पहुंचता रहा? आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाज़रीन, इजराइल और हमास के दरमियान जंगबंदी मुआहिदे के बाद एक कार्रवाई मंगल को उस वक्त हुई जब इजरायली फौज ने बड़ी तादाद में ड्रोन्स, हेलीकॉप्टर्स और बख्तर बंद बिल्डोजर्स की मदद से शहर और उसके पनागुज़ीन कैंप में दाखिल होकर फजाई हमले अंजाम दिए। वो शहर था जनीन का। इजरायली वज़ीर आज़म ने इस ऑपरेशन को दहशतगर्दी के खिलाफ एक अहम इकदाम करार दिया, जिसका मकसद जनीन को फलस्तीनी मुसल्लह गिरोहों का गढ़ समझा जाता है उस बारे में कार्रवाई करना था। और ये वाक़यात गज़ा में जंगबंदी के आगाज़ के 3 दिन बाद पेश आए, जिसने मगरबी किनारे में मज़ीद तशद्दुद के ख़तरात को बढ़ा दिया। जब पीर की रात को मुश्तबा इजरायली आबादकारों की जानिब से भी तशद्दुद के वाक़यात रिपोर्ट हुए और पिछले 2 बरसों में इजराइल ने जनीन में कई छापे मारकर अस्करियत पसंदों के हमलों को रोकने की अपने तय कोशिश की, लेकिन हकीकत क्या है? जबकि ये कॉन्फ्लिक्ट, ये सिलसिला आगे बढ़ता है और इसके पस मंज़र में इंसानी जानों का ज़िया और इलाके में ख़तरात बढ़ते जा रहे हैं। जनीन का पनागुज़ीन कैंप मकबूजा मगरबी किनारे के शिमाल में वाक़े है और ये दरियाए उर्दन के मगरबी किनारे का एक इलाका है, जिसे इजराइल ने 1967 में 6 रोज़ा जंग के दौरान उर्दन से छीन लिया था। इस इलाके पर इजराइल और फ़लस्तीन दोनों का दावा है, मगर कई दहाइयों की कोशिशों के बावजूद इसकी हतमी हैसियत का फैसला न हो सका। 1995 से जनीन फ़लस्तीनी अथॉरिटी के कंट्रोल में है, जो मगरबी किनारे के कुछ हिस्सों का इंतज़ाम संभालती है, लेकिन इजरायली अफवाज कैंप में सिक्योरिटी कार्रवाइयों के लिए अक्सर दाखिल हो जाती है। ये कैंप बुनियादी तौर पर कंक्रीट की इमारतों पर मुश्तमिल है, जिनमें से पहली इमारतें 1970 की दिहाई में तामीर की गई थीं। अक़वाम मुत्तहिदा के रिलीफ एंड वर्क्स एजेंसी UNRWA के मुताबिक 2023 तक कैंप में 24,239 रजिस्टर्ड पनागुज़ीन थे, जबकि ये भी अंदाज़ा लगाया गया कि वहाँ पर तकरीबन 14,000 अफराद एक छोटे से इलाके में रिहाइश पजीर हैं। UNRWA का कहना है कि जनीन कैंप में गुर्बत और बेरोज़गारी की शरह ख़ास तौर पर नौजवानों में बहुत ज़्यादा, और ये सूरत हाल बड़े पैमाने पर अदम इत्मीनान और मायूसी का सबब बनी, जिसके नतीजे में छोटे बच्चों में स्कूल छोड़ने की शरह में इजाफा हुआ और ये अवामिल इलाके की मईशत और समाजी ढांचे पर मोहलिक असरात डालते रहे, जिससे नौजवानों के मुस्तकबिल पर मनफी असरात मुरतब हुए। इजरायली फ़ौज और फ़लस्तीनी मुसल्लह गिरोहों के दरमियान बरसों से जारी पुरतशद्दुद झड़पें जनीन के तंग रास्तों पर नक्श हो चुकी हैं, जिनमें दीवारों के ऊपर हमास का नाम, गोलियों के सुराख और M16 राइफल्स की शक्ल में ग्राफिटी मौजूद है। यहाँ कई जगहों पर फौजी बिल्डोजर्स की कार्रवाई के बाद पीछे रह जाने वाले मलबे के बड़े बड़े ढेर मौजूद हैं। तबाही के दरमियान शहर के वस्त में एक बड़ा सौराख है। मरकजी सड़क टूटी हुई और नाकाबिल रसाई है कि हमास और फ़लस्तीनी इस्लामी जिहाद के अल-कुद्स ब्रिगेड समेत मुख्तलिफ आज़ादी पसंद गिरोहों के जंगजुओं का गढ़ रहा। इजरायली दिफाई अफवाज IDF के मुताबिक कैंप के अंदर तकरीबन 420 ऐसे मुसल्लह जंगजू मौजूद हैं, जिनका ताल्लुक हमास या अल-कुद्स से हो सकता है। वो मकामी इलाके के इर्द गिर्द काम करते हैं और कहते हैं कि वो इजराइल के खिलाफ मज़ाहमत का हिस्सा हैं, जबकि वो फ़लस्तीनियों की आवाज़ उठाते रहेंगे, उन्हें जिस तरह का मर्जी नाम दिया जाता रहे। जनीन फ़लस्तीनी जंगजुओं की एक नई नस्ल है। इन नौजवान मुसल्लह अफराद ने कभी भी इजराइल के खिलाफ अपनी मज़ाहमत को नहीं तोड़ा और उनके पास इस तनाज़े के सिफारती हल के कोई इम्कानात नहीं। उन्हें अपनी सियासी क़यादत पर भी बिल्कुल भरोसा नहीं, इसलिए वो सिर्फ उसी तरीके से लड़ रहे हैं जिसके बारे में वो सोचते हैं कि वो कर सकते हैं। ये कैंप 1948 से 1949 की जंग के दौरान बेघर होने वाले फ़लस्तीनियों के लिए 1953 में तामीर किया गया था। ये जंग इजराइल की रियासत के क़याम के वक्त इजरायली और अरब अफवाज के दरमियान लड़ी गई थी। उस वक्त मगरबी किनारा उर्दन के ज़ेरे इंतज़ाम था। हैफा, नाज़र्थ और आसपास के इलाके जो अब जदीद इजराइल में हैं, वहाँ से पनागुज़ीन जनीन कैंप में आए।
یہ مغربی کنارے کے 19 پناہ گزین کیمپ میں سے ایک ہے جہاں 2 لاکھ افراد رہتے ہیں۔ جنین کیمپ 2000 اور 2005 کے درمیان ہونے والی دوسری فلسطینی بغاوت کے دوران لڑائی کا مرکز بنا تھا۔ 2002 میں IDF نے 10 دن کی لڑائی کے بعد کیمپ پر قبضہ کیا، جسے جنین کی لڑائی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس دوران کم از کم 52 فلسطینی جو تھے وہ شہید ہوئے یا عام شہری، اور 23 اسرائیلی فوجی ہلاک ہوئے، 400 سے زائد گھر تباہ ہوئے اور 1/4 سے زیادہ آبادی بے گھر ہو گئی۔ 14 دسمبر 1987 کے دن جب فلسطین میں پہلا انتفاضہ عروج پر تھا تو شیخ احمد یاسین نے چند افراد کے ساتھ ایک نئی مزاحمتی تحریک کا اعلان کیا جسے بعد میں حماس کا نام دیا گیا۔ اس سے پہلے شیخ احمد یاسین نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ انہوں نے مزاحمت کے لیے نئی نوجوان نسل کو تیار کرنے میں کافی وقت لگایا ہے۔ شیخ احمد یاسین، جنہیں کئی برس بعد اسرائیل نے شہید کر دیا تھا، اس وقت ادھیڑ عمر اور معذور تھے، جن کے اعلان پر شاید اس وقت بہت زیادہ لوگوں نے دھیان نہیں دیا تھا۔ اس تحریک کے قیام کے اعلان کے بعد حماس کے عسکری ونگ کی بنیاد رکھی گئی، لیکن اسرائیلی فوج کے خلاف پہلا آپریشن 2 سال بعد ہوا جب 2 اسرائیلی فوجیوں کو مار گرایا گیا۔ غزہ کی پٹی میں 2006 میں منعقد ہونے والے پہلے انتخابات سے پہلے حماس قابل قدر عسکری قوت کی حامل نہیں تھی، لیکن 2006 کے انتخابات میں حماس نے اکثریت حاصل کی اور غزہ کی پٹی میں حکومت قائم کرنے کی پوزیشن میں آ گئی۔ امریکہ اور مغربی ممالک نے ان نتائج کو مسترد کر دیا اور مطالبہ کیا کہ حماس تشدد کو ترک کرے اور اسرائیل کو تسلیم کر لے۔ چند ماہ بعد حماس اور فتح تحریک کے درمیان جھڑپیں ہوئیں۔ فتح کو بین الاقوامی طور پہ فلسطینیوں کی نمائندہ جماعت سمجھا جاتا تھا، لیکن ان جھڑپوں کے نتیجے میں فتح اراکین کو غزہ کی پٹی سے بے دخل کر دیا گیا اور حماس نے غزہ کا مکمل کنٹرول حاصل کر لیا۔ حماس کی ابتدا ہلکے ہتھیاروں سے ہوئی اور بعد میں اس نے اسلحہ سازی بھی کرنا شروع کر دی۔ ماضی میں حماس سے منسلک اسلحہ کارخانوں پر اسرائیل نے وقتاً فوقتاً بمباری بھی کی۔ غزہ سے اسرائیل پر پہلی بار 2006 میں روسی ساختہ کاٹیف شاہ راکٹ داغا گیا، جس کے بعد اسرائیلی فورسز کی جانب سے 2007 میں غزہ کی پٹی کا محاصرہ کر لیا گیا اور حماس کے لیے ہتھیار حاصل کرنا آسان نہ رہا۔ اسی وجہ سے حماس نے خود ہی ہتھیار بنانا شروع کر دیے۔ ایران اور لبنان کے ذریعے حماس کی مدد ہوتی رہی، لیکن ان الزامات کو ثابت نہیں کیا جا سکا۔ اس دوران حماس نے میزائل بھی بنائے جو آغاز میں تو کافی ہلکے تھے، اور چند فلسطینی سیاستدانوں نے مطالبہ کیا کہ حماس کو اسرائیل کے رد عمل جو فضائی بمباری اور زمینی حملوں کی شکل میں ہوتا ہے، اس کی وجہ سے میزائلز کا استعمال ترک کر دینا چاہیے۔ 2007 میں حماس کی جانب سے ایک نئی طرز کی جنگی حکمت عملی سامنے آئی جسے ٹنل یا سرنگ کی جنگ کہا گیا، اور پھر چند ہی برسوں میں حماس نے سرنگوں کا ایسا پیچیدہ اور مربوط نظام بنایا جو غزہ کو مصر اور دیگر علاقوں تک رسائی فراہم کرتا۔ 2014 میں اسرائیل نے زمینی حملہ کیا تو حماس نے اس نظام کا فائدہ اٹھایا۔ حماس کے جنگجو اچانک نمودار ہوتے، گولیاں برساتے اور غائب ہو جاتے۔ اسرائیل نے اس نظام کو تباہ کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ اتنا آسان نہیں تھا۔ اور آنے والے برسوں میں حماس نے پہلے سے بہتر اور طاقتور میزائل بنائے جو جنوبی اسرائیل سے آگے تل ابیب اور حائفہ تک کو نشانہ بنا سکتے تھے۔ اب حماس کے میزائل اسرائیل کے مرکزی ایئرپورٹس تک کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اسرائیل کو اکثر پورے شہر بند کرنا پڑتے ہیں اور رہائشیوں کو پناہ لینا پڑتی ہے۔ ان میزائلز کی وجہ سے اسرائیل کو ایک معاشی دباؤ کا سامنا ہے۔ حالیہ جھڑپوں کے دوران حماس کی ایک نئی صلاحیت بھی سامنے آئی ہے جب گلائڈرز حملے کیے گئے اور حماس کے پاس مختلف نوعیت کے میزائل ہیں۔ خیال یہ کیا جاتا ہے کہ ان میں سے چند سرنگوں کے ذریعے مصر کے راستے لائے گئے تھے، لیکن اہم بات یہ ہے کہ اب میزائل غزہ میں ہی تیار کیے جاتے ہیں۔ غزہ کی پٹی میں اب یہ صلاحیت موجود ہے۔ اسرائیل اور غیر ملکی ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ ایران نے غزہ میں میزائل انڈسٹری کو پروان چڑھانے میں مدد کی ہے۔ حماس کے پاس مختصر فاصلے تک مار کرنے والے 10 میزائل جو قسیم کے نام سے وہ بڑی تعداد میں موجود ہیں، جن کی رینج جو ہے وہ 10 کلومیٹر تک ہے۔ القدس نامی میزائل جو ہیں وہ 16 کلومیٹر، جبکہ گراڈ میزائل سسٹم اور سیجل میزائل 55 کلومیٹر تک داغا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ حماس کے پاس اب طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل بھی موجود ہیں، جن میں الفجر 100 کلومیٹر جبکہ چند میزائل 120 سے 200 کلومیٹر کی رینج رکھتے ہیں۔
یعنی حماس کے پاس ایسے ہتھیار موجود ہیں جو یروشلم اور تل ابیب تک کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ پہلے کاٹف شاہ راکٹ سے نئے ڈرون تک حماس کی عسکری صلاحیت ایک آئس بگ یا برفانی تودے جیسی ہے، یعنی جو دکھ رہا ہے اس سے کہیں زیادہ چھپا ہوا ہے۔ اور اگر پھر سے اسرائیل جنین کے اندر کارروائیوں کو طول دینے والا ہے تو پھر تباہی کا ایک بڑا سامان بھی ہونے والا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ کے بعد۔